السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سارے اپنے بہن بھائی بچے بچیاں بلکہ پورے عالم اسلام اور عالم دنیا کے لیے اللہ کی طرف سے ایک آزمائش آئی ہوئی ہے جو عالمی وبا کی شکل اختیار کر چکی ہے. یا اپنی زندگی میں تو ہم نے نہیں دیکھی آج تک. تو اس میں جتنی بھی احتیاط کی جا سکتی ہے کریں. حکومت جو ہمیں احتیاطیں بتا رہی ہے اس کا خیال کریں. اٹلی کی صورتحال بہت بدترین ہو چکی ہے. باقی ممالک بھی اس طرح اس کی لپیٹ میں آ رہے ہیں. تو توکل کا مطلب غلط نہ سمجھا جائے. توکل کا مطلب میرے نبی نے سمجھایا اعقل ثم توکل, کہ پہلے اپنے اونٹ کی ٹانگ کو باندھو پھر اللہ پہ توکل کرو. تو اگر مسافہ کرنے سے یہ بڑھ رہی ہے مسافے سے بچیں. اجتماعات سے بڑھ رہی ہے اجتماعات سے بچیں, وہ دینی ہوں وہ سیاسی ہوں وہ دنیاوی ہوں ان سب سے بچیں. اور ایسے ہی مسجد میں باجماعت نماز سے اگر یہ تکلیف پھیلتی ہے تو اپنے گھروں میں نماز پڑھیں. میرے نبی نے بارش کے وقت کہہ دیا تھا بلال رضی اللہ عنہ سے صلوا فی رحالکم, کہ اعلان کرو کہ اپنے اپنے گھروں میں نماز پڑھیں. تو میری یہ مختصر درخواست ہے. پوری دنیا ایک سنگین صورتحال کی لپیٹ میں ہے. ہم اسے آسان نہ سمجھیں. ہم اپنی مدد کریں, حکومت کی مدد کریں, دوسروں کی مدد کریں, پوری احتیاط کریں. میں خود بھی اپنی زمینوں پر آیا ہوں. آپ دیکھ رہے ہوں یہ میرے بھانجے کا رقبہ ہے. آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہاں دائیں بائیں ایک جنگل کی شکل ہے. تو صرف اس لیے کہ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. احتیاطی تدبیر کریں, باقی زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. السلام علیکم.